بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرینڈز ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ کی طرح خوش اور سلامت ہوں گے. فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایسے ہمیشہ خوش اور سلامت رکھیں. فرینڈز آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت کلیکشن لے کر آئے ہیں. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت یونیک سے ڈیزائنس دکھائے جائیں گے، بہت ہی گریسفل سے کلر دکھائے جائیں گے، بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی آپ لوگوں کو، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے گی. تو فرینڈز آپ لوگ آج کی ویڈیو، آج کا کلیکشن کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق بہت ہی یونیک سے ڈیزائن لے کر آئے ہیں، بہت ہی گریسفل سے کلر دکھائے جائیں گے، بہت ہی سوٹیبل سے کلیکشن ہے. فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ہوم کمنگ ڈریس دکھائے جا رہے ہیں. یہ ہوم کمنگ ڈریس آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ میں دکھائے جائیں گے. آپ لوگوں کو بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے امبرائڈری میں کلیکشن دکھائے جائے گی. آپ لوگوں کو لیس میں دکھائے جائیں گی. آپ لوگوں کو سلک میں کلیکشن دکھائی جائے گی. بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے ہوم کمنگ ڈریسز دکھائے جائیں گے. آپ لوگوں کو بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے گی. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ ہماری آج کی ویڈیو، آج کے کلیکشن کو بالکل مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق یہ بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے آپ لوگوں کو ہوم کمنگ ڈریس دکھا رہے ہیں. فرینڈز آپ لوگ انہیں پارٹی میں کیری کر سکتی ہیں. یہ بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے، جو آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کریں گی اور آپ لوگوں کی خوبصورتی کو مزید بڑھا دیں گی. آپ لوگ چاہیں تو ان ڈریسز کو ویڈنگ میں کیری کر سکتی ہیں. یہ بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت ہے. آپ لوگوں کو ہوم کمنگ ڈریس دکھائے جا رہے ہیں. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ ان ڈریسز کو جس طرح سے بھی کیری کرنا پسند کرتی ہیں آپ لوگ انہیں کر سکتی ہیں. یہ ہر لحاظ سے بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سے ہوم کمنگ ڈریس دکھائے جا رہے ہیں، جو ہے کہ فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے ہوں گے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ فرینڈز آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن کا نوٹیفکیشن مل سکے، بہت ہی من پسند آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکیں. آپ لوگوں کو بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن آپ لوگوں کو دکھائی جا رہی ہے، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئی ہوگی. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ ایسے ہی ہمیشہ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. فرینڈز، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ فرینڈز آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ مزید بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن کی نوٹیفکیشن مل سکے. فرینڈز، آپ لوگ ان ڈریسز کو آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں اور کیری کیجیے گا. آپ لوگ انہیں ویڈنگ میں کیری کر سکتی ہیں، پارٹی میں کیری کر سکتی ہیں. بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے ڈریس دکھائے جا رہے ہیں، جو آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کریں گے. اوکے فرینڈز، ملیں گے ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.